अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो है डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की, जो इन दिनों पाकिस्तान में दीन और तबलीग का काम कर रहे हैं। जैसा कि आप और हम जानते हैं कि उनके लेक्चर्स में क्वेश्चन आंसर का भी एक सेशन होता है। ये वीडियो लाहौर की है और उनसे किसी ने पूछा एक सवाल, जिससे डॉक्टर जाकिर नाइक शॉक हुए। ऐसा क्या सवाल था और ऐसा क्या डॉक्टर साहब ने उसको जवाब दिया, चलिए देखते हैं। Assalamualaikum. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। My name is Abdullah Sindeed. I am a student of Physiology. आप मुस्लिम हैं? Yes. क्या नाम बताया आपने अपना? Abdullah Sindeed. जी। डॉक्टर साहब से मेरा ये सवाल था कि ये कम्युनिटी से रिलेटेड है, LGBTQ गेज पार्ट जो इसका है, इस्लाम में इसको प्रोहिबिटेड किया गया और ये बहुत सीन है। डॉक्टर साहब का मैंने पहले भी इसके ऊपर बयान सुना हुआ है। तो डॉक्टर साहब से ये सवाल था कि इसके बारे में हमें थोड़ा गाइड करें। जो इसमें पेनिट्रेट कर चुके हैं वो इस्लाम या मेडिकल के थ्रू इससे बाहर कैसे आएँ? आप अपना सवाल प्लीज जरा जोर से पूछें, आपकी आवाज बहुत धीमी आ रही है। आपका सवाल LGBTQ के रिलेटेड है? यस। और आपका सवाल है कि जो लोग इसमें पेनिट्रेट कर चुके हैं, ओके, वो इससे मूव ऑन कैसे करें, बाहर कैसे आएँ? इससे निकलेंगे कैसे, निजात Yes. कैसे पाएंगे, मूव निजात कैसे पाएंगे? ऑलराइट। भाई का सवाल है LGBT के बारे में। लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर, LGBTQ, Q इज क्योर क्वेश्चन मार्क प्लस अदर्स, ये पूरा फॉर्म बढ़ते गया है। तो जो लोग इसमें पेनिट्रेट कर चुके वो बाहर कैसे आएंगे? सबसे बेहतरीन इलाज है उनको कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ाओ। कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ाओ, इंशाअल्लाह कुरान मजीद हिदायत की किताब है। और अगर आप पढ़ेंगे कि कुरान मजीद में जो किस्से हैं, कई बार ये जो LGBT होता है ये माशरे की वजह से होता है। नो वन, इट इज नॉट जेनेटिक। जो कहते हैं जेनेटिक वो गलत कहते हैं। ये जिस तरीके से हमारा माशरा है, हम देखते फयाश कितना है, कितनी ऑब्सेनिटी है। ऑब्सेनिटी होने की वजह से इंसान समझता है कुछ और दूसरा करेगा, तो इतना आम हो जाता है, कुछ अलग करने के वजह से वो LGBT बन जाते हैं। तो इसके लिए अगर आप देखेंगे कुरान में जो हिजाब की हिदायत है वो सबसे अहम है। किस तरीके से हर इंसान, चाहे मर्द या औरत हो, वो अगर हिजाब को इख्तियार करेंगे तो चांसेस कम है। और इसके ऊपर कुछ किताब भी लिखी गई है, कुछ मुसलमानों ने इस पे किताब लिखी गई है। आप अगर गूगल करेंगे, नाम मेरे जहन में नहीं आ रहा है, आप गूगल करेंगे LGBT रिगार्डिंग इस्लाम, आपको शायद मिल जाएगा। तो ये जो किताबें जो रिसर्च करके, जिसमें कुरान मजीद और हदीस का जिक्र करके लोग को हिदायत जाती किस तरीके से वो इससे दूर हो सके। और जो हम मुसलमान हैं, अगर कोई शख्स देखते हैं कि मुसलमान है या गैर मुस्लिम है और वो LGBT बन जाता है, हमें हिकमत से उसके साथ पेश आना चाहिए। हमारा इरादा होना चाहिए कि उसको दीन की तरफ ले आए, ना कि उसको झड़काए। अगर उसको झड़काएंगे तो वो दीन से और दूर हो जाएगा। तो हमें हिकमत से काम लेना चाहिए और उसको सही रास्ते पे लेके आना चाहिए। क्योंकि इस्लाम में लेस्बियनिज्म अलाउड नहीं है, लेकिन अगर कौन उसमें पेनिट्रेट कर लगता है, जिसे आपने कहा, वो उसमें उस दंदल में फंस जाता है, तो हमारा काम है हमारा काम है कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत ता'मुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। उसको अच्छाई की तरफ बुलाए और बुराई से रोके। हिकमत से करेंगे तो इंशाअल्लाह आप सफलता पाएंगे। जज़ाकल्लाह। हमारे पास ना एक इधर गैर मुस्लिम भाई हैं, वो भी सवाल करना चाह रहे हैं। आप किस माइक से बोल रहे हैं? शायद दो माइक नंबर 3। दो क्वेश्चन। ठीक है, पूछें, अपना नाम बताएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना नाम, आपका नाम क्या है?
میرا نام فیصل مسیح ہے اور میں ڈسٹرکٹ قصور سے ہوں، اور میں آپ کا پیشہ کیا ہے؟ سر پرائیویٹ جاب کرتا ہوں میں، اور میرا تھوڑا شوق ہے کمپیریٹیو ریلیجن کا، تو میں اس کے بارے میں کویشچن کرنا چاہتا ہوں۔ کرسچن آپ کرسچن ہیں؟ جی سر۔ جی اپنا سوال مختصر کر کے پوچھیں ذرا۔ جی سر میں صحیح بخاری 3808 کا ریفرنس دے کے کہتا ہوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 صحابہ کو ریکمینڈ کیا تھا۔ ایک منٹ، بخاری صحیح بخاری 3808 حدیث نمبر 3808 آ کے جی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 صحابہ کو ریکمینڈ کیا تھا کہ اگر کسی نے قرآن سیکھنا ہے تو ان 4 صحابہ سے سیکھے، جن میں حضرت ابی بن کعب تھے، ابو حذیفہ کے غلام سالم تھے، معاذ بن جبل اور ابی بن کعب ان کا نام ہے۔ 4 صحابہ تھے، خیر وہ دیکھ لیجیے گا۔ اچھا آپ کا سوال کیا ہے؟ اچھا اب ابی بن کعب سے مستدرک الحاکم میں ایک حدیث ہے، حدیث کا نمبر ہے 8068 اور اس میں صحیح ہے، اس کو بخاری اور مسلم کی شرائط پہ۔ حضرت ذر فرماتے ہیں حضرت ابی بن کعب سورہ احزاب پڑھ رہے تھے، میں نے کہا اس کی 73 آیات ہیں، انہوں نے فرمایا صرف میں نے کہا صرف، آپ نے فرمایا میں نے دیکھا یہ سورہ تو سورہ بقرہ کے برابر ہے، اور ہم اس آیت میں جو پڑھا کرتے تھے اس میں یہ بھی تھی شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت جب زنا کرے تو ان دونوں کو لازمی طور پر رجم کر دو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا ہے۔ اسی طرح کی حدیث سورہ بقرہ بھائی صاحب آپ ریفرنس 2-3 دے چکے ہیں، آپ اپنا سوال پوچھیں، آپ کا سوال کیا ہے؟ سر سیم طرح کی جو کوٹیشن ہے سورہ اس کے بارے میں آتی ہے، سورہ برات کے بارے میں۔ سر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، سوال یہ ہے کہ یہ آیات ابھی قرآن میں حصے نہیں ہے، کیونکہ ٹوٹل اگر نکالیں تو 350 سے اوپر کی ورسز ہیں جو سورہ برات میں اور سورہ آل احزاب میں مسنگ ہے، کیونکہ سورہ بقرہ میں 286 ورسز ہیں اور کرنٹلی سورہ آل احزاب میں 73 ورسز ہیں، اس میں سے مائنس کریں تو 213 ورسز سورہ آل احزاب میں اور 157 ورسز جو سورہ توبہ میں مسنگ ہیں، تو یہ ٹوٹل 350 سے ابو بنتی ہیں۔ تو کائنڈلی مجھے بتا دیں کہ اس کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ بھائی صاحب نے سوال کیا ہے کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ صحابہ کہتے ہیں کہ سورہ احزاب میں جو آیتیں ہیں وہ زیادہ ہے، ابھی کم ہیں، اور انہوں نے گنتی کی کہ 200-300 ابھی کم ہیں، تو اس کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے؟ انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ قرآن مجید میں کچھ آیتیں ہیں جسے کہتے ہیں ایبروگیشن، مطلب قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ کی سورہ نمبر 2 آیت نمبر 109 106 اور 109 کہ ہم اللہ تعالیٰ آیتیں کو بھلاتا نہیں، لیکن اس کے بدلے بہترین آیت پیش کرتے، تو اسے کہتے ہیں ایبروگیشن کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ نسخ ناسخ اور منسوخ۔ تو اس کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ کچھ حدیث بھی منسوخ ہو جاتی، مطلب ابھی اپلیکیبل نہیں، تو اسی طریقے سے کئی قرآن کے آیتیں ہیں جو اگر جو اسکالرز ہیں وہ اسٹڈی کر کے یہ کرتے ریسرچ کر کے پتہ چلتا ہے کہ کچھ ناسخ اور منسوخ ہے، مطلب ایبروگیٹ کی جاتی ہے، تو اسکالرز اس کے اوپر اسٹڈی کرتے ہیں حدیث کی روشنی میں، یہ انہیں پتہ چلتا ہے کیونکہ ہمارے ہدایت کی کتاب 2 ہے، قرآن اور صحیح حدیث۔ صرف آپ قرآن پڑھیں گے تو اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں، ذرا بھی پرابلم نہیں ہے۔ جب حدیث پڑھتے ہیں تو حدیث 3 قسم کی ہوتی ہے، موٹے ہے تو قسم، ایک صحیح، ایک ضعیف اور ایک موضوع۔ صحیح مطلب اوتھینٹک، ضعیف مطلب ویک، اور موضوع مطلب گڑی ہوئی۔ اس طریقے سے تو یہ تو ایک ٹائپ آف کلاسیفیکیشن ہے، کئی قسم ہے کلاسیفیکیشن کے حدیث کے۔ تو جہاں تک کہ قرآن کی آیت قرآن آن اٹس اون دیر از نو پرابلم، کوئی پرابلم نہیں۔ حدیث میں
حدیث کے اندر آپ کو پہلا دیکھنا پڑے گا حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے کہ موضوع ہے، اور اس کے بعد ہمیں تحقیق کرنا پڑے گا کہ یہ حدیث جو ہے وہ قرآن سے ملتی ہے کہ نہیں. تو اس کے اندر محدث قرآن کے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اس سے پوچھو جو ایکسپرٹ ہے. تو یہ جو فن ہے محدثین کا فن ہے. یہ محدثین کا فن ہے کہ وہ حدیث کو دیکھتے ہیں کہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے، وہ کیا کانٹیکسٹ میں، اور اس کو لے کے وہ تحقیق کرتے ہیں اور پھر جواب دیتے ہیں. تو یہ فن ہے محدثین کا. کس کا؟ جو حدیث کے ایکسپرٹ ہے. تو قرآن کہتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اس سے پوچھو جو ایکسپرٹ ہے. تو یہ ایک فن ہے. ایک عام انسان کو جانچنا یہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں وہ ڈیفیکلٹ ہے. ہر فن کا ماہر ہوتا ہے. وہ محدث سنو تو دیکھتے ہیں بھائی رجال کون ہے، اس کی راوی کیا ہے، اس سے ٹکراتا ہے کہ نہیں ٹکراتا ہے، اور تحقیق کر کے کہتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے، وہ راوی ہے، سکہ ہے، 12 کیٹیگریز ہے. تو یہ ایک الگ فن ہے. تو وہ فن کو بیس کر کے وہ تحقیق کر کے پھر جواب دیتے. تو یہ محدثین ہی جواب دے سکیں گے کیا یہ کتنے آیتیں ہیں. ہوپ دان سے جو کوشچن سر نہیں، ایک کوشچن ایٹ اے ٹائم، آپ پلیز صبر کریں. ذاکر بھائی وہ شری لنکن بردر جس کو آپ نے بلایا تھا. اچھا، اب ہم موو کرتے ہیں خواتینوں کی طرف. خواتینوں کے سائڈ پہ اگر کوئی سوال ہے تو وہ خاتون پلیز مائک پہ آ جائیں اور اپنا نام بتائیں، اپنا پیشہ بتائیں اور اپنا سوال پوچھیں. اور میری گزارش ہے کہ تھوڑا سا اونچی آواز میں پوچھیے گا تاکہ آپ کی آواز ایک دم کلیئرلی اسٹیج تک کے آئے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام فاطمہ وحید ہے اور میں ایک فزیو تھراپسٹ ہوں. کیا نام بتایا آپ نے؟ فاطمہ وحید. فاطمہ وحید، جی پوچھیے. جی میرا سوال یہ ہے کہ اگر شیطان ہمیں اکساتا ہے، ورگلاتا ہے گناہ کرنے کے لیے، تو شیطان کو کون ورگلاتا ہے؟ بے شک ہر چیز اللہ کی مرضی اور اس کی ول پاور سے ہوتی ہے، تو شیطان کو کون ورگلا رہا ہے؟ بہن کا سوال ہے کہ ہم کچھ غلط کام کرتے ہیں تو شیطان ہمیں بھڑکاتا ہے، لیکن شیطان کو کون بھڑکاتا ہے؟ آپ قرآن مجید میں پڑھیں گے تو کئی جگہ ذکر ہے ابلیس کے بارے میں، اور تقریباً 7 جگہ قرآن میں لکھا ہے کہ اللہ نے ابلیس سے فرمایا کہ آپ سجدہ کرو. اللہ نے فرمایا انجل سے، اللہ نے ملائکہ سے فرمایا کہ آپ سجدہ کرو. سب نے سجدہ کیا الا ابلیس. اور پھر ہم جانتے قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ناراض ہوتے اور اسے کہتے کہ سزا دیں گے. تو ابلیس اللہ سے التجا کرتا ہے، ریکویسٹ کرتا ہے کہ مجھے رسپائٹ دو، میرے سزا کو ذرا دیر سے کرو، اور اگر آپ مجھے رسپائٹ دیں گے، رسپائٹ مطلب سزا کو دیر کریں گے، تو میں تمہارے بندوں کو بھڑکاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ جواب دیتے سورہ بقرہ میں کہ آپ میرے بندوں کو بھڑکا ہی نہیں سکیں گے. جو میرے بندے نہیں ہیں ان کو بھڑکا سکیں گے، لیکن میرے بندوں کو بھڑکا نہیں سکیں گے. تو ابلیس اللہ کو چیلنج کرتا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیشہ غالب ہوں گے. تو اس دنیا میں یہ ٹیسٹ ہے ہمارے لیے امتحان ہے کہ ہم اللہ کی بات مانتے کہ نہیں. تو قرآن مجید ہدایت کی کتاب ہے. ہمارا سوال ہے کہ ابلیس کو کون بھڑکاتا ہے؟ ابلیس نے اپنے آپ کو بھڑکایا، اس کا غرور تھا. ابلیس حالانکہ اللہ کی بہت عبادت کرتا تھا،
लेकिन उसको गुरूर था कि इंसान को मिट्टी से बनाया। मैं नूर से हूं, आंख से, और मैं और अजीब हूं। तो कई बार हमारा जो गुरूर रहता है, ईगो, वो हमें जहन्नम में लेके जाता है। तो ये इब्लीस का ईगो है जो उसे भड़काया और वो उसे जहन्नम में लेके जाएगा। होप द आंसर द क्वेश्चन। तो ये थी वीडियो। पहली बात, ये 1 क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो नहीं थी, ये 3 क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो थी। पहला जो सवाल था उस शख्स का, जो डॉक्टर साहब ने कहा कि माशरा ख़राब करता है, गलत संगत ख़राब कर देती है लोगों को, ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त फरमाया उन्होंने, मुझे उनका जवाब ये पसंद आया। और दूसरे भाई का सवाल था हदीस को लेकर, कुरान के बारे में एतराज़ था कि कुरान पहले कुछ आयात ज़्यादा थी, अब कम हैं, और हदीस से वो साबित कर रहा था इस चीज़ को कि हदीस में तो ये है कि सहाबा कहते हैं कि आयात ज़्यादा थी, अभी कम क्यों हैं। ये सवाल था दूसरे भाई का, लेकिन डॉक्टर साहब ने उसका रिसर्च पे कहा कि जो इस फ़न में ज़्यादा माहिर है उससे जाके पूछें, जो कि बिल्कुल सही है। उनका इस फ़न में वो माहिर नहीं है, वो क्वेश्चन आंसर करते हैं और सही हदीस है, क्या मौजू है, ये सब कुछ सोच समझ कर अभी क्वेश्चन आंसर के टाइम पर वो जवाब दे पाएँ ये मुमकिन नहीं था। इसीलिए उन्होंने कहा कि जो इस फ़न में माहिर है उससे जाके पूछो। तीसरा सवाल मुझे काफ़ी पसंद आया उस बहन का, जिसने डॉक्टर साहब से सवाल किया कि शैतान को कौन भड़काता है, और डॉक्टर साहब का जो जवाब था वो तो हमें पहले से पता था कि उसने तकब्बुर किया और घमंड में आया, ये हमें पहले से पता है जो मुसलमान है। तो ये थी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही और मज़ीद वीडियोस देखने के लिए।